أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. محترم ناظرین اور پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا آپ تمام حضرات کو خوش رکھے، آباد رکھے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ تربیت اولاد کے حوالے سے ہمارا یہ سلسلہ جو چل رہا ہے، خاص کر بچوں کے لیے، یہ اس سلسلے کے درس کی جو ہے نا 47th کڑی ہے، لیسن نمبر 47 ہے. آج ہم گفتگو کریں گے، جیسے کہ آپ نے ہمارے پریویس لیسنز کو ملاحظہ کیا ہوگا کہ ہم نے ایک یعنی اصول دین اور فروع دین کے بعد ایک نبی کا سلسلہ، ہم نے ان کی ہسٹری وغیرہ بیان کی تھی، لیکن آج ہم جناب داؤد کا ایک عجیب و غریب واقعہ آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں جو ہمارے لیے درس آموز ہے. جناب داؤد وہ نبی تھے کہ جن کو اللہ نے اتنی طاقت دی تھی کہ ان کے ہاتھ میں لوہا موم کی طرح نرم ہو جاتا. تو جناب داؤد علیہ السلام کے ذہن میں ایک بار آیا، یہ تبلیغ کیا کرتے تھے، لوگوں کو ہدایت کرتے تھے اللہ کی طرف آنے کی. ایک بار ان کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ کیوں نہ میں ہفتے میں ایک دن خالی اللہ کے لیے معین کر لوں. اس دن میں کسی سے بھی نہیں ملوں گا، کسی سے بات بھی نہیں کروں گا، صرف اللہ اللہ کرتا رہوں گا. نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے ایک بہترین عبادت خانہ بنایا جس کی دیواریں کافی اونچی، اتنی اونچی کہ کوئی اس کو پار کر کے اندر نہ آ سکے. پھر اندر وہ تالا لگا دیے اور عبادت کرنے کے لیے بیٹھ گئے. اب یہ ہوا کہ اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی. نبی کا کام ہے ہدایت کرنا، اور اگر نبی اس طریقے سے گوشہ نشین ہو جائے تو اللہ کیسے پسند کر سکتا ہے. اللہ نے دو فرشتوں کو بھیجا جو انسانی شکل میں داؤد کے سامنے آ گئے. جناب داؤد کو سلام کیا، جناب داؤد پریشان ہو گئے، یہ کہاں سے آ گئے؟ دیوار کی طرف دیکھا، کافی اونچی دیوار ہے. دروازے کی طرف دیکھا، تالا لگا ہوا ہے. کہا نہ یہ دیوار پار کر کے کوئی آ سکتا ہے، اور انہوں نے تالا بھی نہیں توڑا، تو یہ ہے کون؟ ڈر گئے جناب داؤد. جب ڈر گئے تو انہوں نے کہا کہ اے داؤد ڈرو نہیں، ہم تمہارے پاس ایک مسئلہ لے کے آئے، یہ سلجھا دینا. ہمارا آپس میں جھگڑا ہو گیا، ہم دونوں بھائی بھائی، اور جھگڑا اس بات پہ ہوا ہے کہ میرے پاس ایک بکری ہے اور یہ جو میرا بھائی ہے اس کے پاس 99 بکریاں ہیں. یہ کہتا ہے وہ ایک بھی مجھے دے دے تو 100 ہو جائیں گی. اسی بات پہ جھگڑا ہو گیا. آپ انصاف کرا. اچھا دیکھیں، مسئلہ کوئی ایسا ہے کہ بچے کے سامنے بھی پیش کریں گے تو کہے گا ہاں یہ غلط کہہ رہا ہے، وہ جو 99 ہے وہ ہرس والا ہے، ہرس کر رہا ہے، اس کی غلطی ہے. جناب داؤد نے کہا یہ تو کوئی بات نہیں ہو سکتی، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ شاید میرا امتحان ہے. اللہ نے مجھے احساس دلایا، پلٹ کے کہا کہ بھائی یہ تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، تو بچہ بھی مسئلہ حل کر سکتا ہے. کہا کہ یہی تو ہم آپ کو احساس دلانا چاہ رہے تھے کہ آپ کا کام کونے میں بیٹھنا نہیں ہے، آپ کا کام جو ہے تبلیغ کرنا ہے، لوگوں کو دعوت دینا ہے. ہاں عبادت کے لیے رات ہے، آپ رات میں جتنا چاہے عبادت کریں، دن میں مخصوص وقت ہے عبادت کے، اس میں عبادت کریں، لیکن باقی کام تبلیغ کے لیے لگا ہے. تو اذان محترم صرف یہ پیغمبروں کا کام ہی نہیں ہے، ہم ہر مسلمان کا یہ فریضہ ہے کہ ہم لوگوں کو حق کی طرف دعوت دیں،
حق کی طرف بلائے. کبھی کبھی کوئی بعض لوگ سوچتے ہیں ہم اگر غلطی کر رہے ہیں تو ہم دوسروں کو کیا بلائیں گے. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. خدا نہ کرے اگر ہم کوئی غلطی کر رہے ہیں اور ہم نے کسی کو دیکھا وہی غلطی کرتے ہوئے, تو پھر بھی ہمارا فرض ہے کہ اسے روکے, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ وہ غلط ہے. تو ہو سکتا ہے اللہ ہمیں توفیق دے دے ہماری غلطی سدھارنے کی. ایک صاحب ہوا کرتے تھے, ان کا بچہ ایئر لائنز میں کام کرتا تھا, اور ایئر لائنز میں جب کام کر رہا تھا تو نہ چہرے پہ داڑھی تھی اس کے, نہ نماز پڑھتا تھا. والد کی بڑی عزت کرتا تھا. والد نے ایک مرتبہ اس بچے سے کہا کہ دیکھ, میں جانتا ہوں تو میری بہت عزت کرتا ہے اور میری بات بھی مانتا ہے, نماز مت چھوڑا کر. بیٹے نے کہا, بابا معافی چاہتا ہوں, یہ کام میرے لیے بہت مشکل ہے, میں ڈیوٹی پہ رہتا ہوں, مجھے وقت ہی نہیں ملتا نماز پڑھنے کا. تو باپ نے کہا, اچھا بیٹا ایک بات مان لے, اگر تو نماز نہیں پڑھ سکتا تو ہر نماز کے وقت, جب نماز کا اول وقت آئے گا نا, جیسے صبح کا یا ظہر عصر کا یا مغرب عشاء کا, اس میں کسی ایک انسان کو جو نماز نہیں پڑھتا ہو اسے نماز پڑھنے کی طرف دعوت دینا ضرور, اسے کہنا نماز پڑھ لیا کرو. اس نے کہا کہ میں یہ کیسے کر سکتا ہوں, جب میں خود نماز نہیں پڑھتا تو میں دوسرے کو نماز کے لیے کیسے کہہ سکتا ہوں. کیا کوئی تو بات میری مان لے, یا تو نماز پڑھنا شروع کر دے یا لوگوں کو نماز کی طرف دعوت دینا شروع کر دے. کہا اچھا چلو یہ میں کر لوں گا, دیکھوں گا, جب بھی پیسنجر ہو کسی پیسنجر کو کہہ دیا کروں گا, کہ ایک سے کہہ دے کافی کہ نماز پڑھ لو. اس نے کہا ٹھیک ہے. اب کچھ عرصے کے بعد یہ ہوا کہ جب بچہ گھر آیا تو باپ نے دیکھا چہرے پہ داڑھی بھی ہے, ماتھے پہ سجدے کا نشان بھی ہے. کہا بیٹا یہ کیا ہوگا؟ کہا بابا آپ نے پھنسا دیا, میں جب دوسروں کو نماز کے لیے کہتا تھا تو مجھے حیا آتی تھی, اور اللہ نے مجھے میرے ضمیر کے ذریعے سے مجھے ہدایت دی, میرے ضمیر نے مجھے ٹوکنا شروع کیا, یہ تو کیا کر رہا ہے, تو دوسرے کو نماز کے لیے بلا تو رہا ہے خود نماز نہیں پڑھتا ہے. بس میں نے نماز پڑھنا شروع کر دیا. ایک دن میں نے جب شیو کرنا چاہا تو پھر مجھے حیا آئی, میں اللہ کے سامنے کھڑا ہو رہا ہوں عبادت کے لیے, اور ایسی شکل میں جو اسے پسند نہیں ہے. اللہ نے مجھے ہدایت دی اور میں نے داڑھی بھی جو ہے نا چھوڑنا شروع کر دیا. تو اذان محترم یہ چیز ہے. تو یاد رکھیے گا کہ انسان تبلیغ کرتا رہے, ہدایت کرتا رہے, ہو سکتا ہے اللہ کبھی نہ کبھی ہمیں بھی توفیق عبادت دے دے. بھائی اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں, مولوی عباس علی خوئی کا سلام قبول کرے, اور یہ چھوٹی چھوٹی کلپس جو ہے اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کیجئے. آپ اسی طریقے سے شریک ہو جائیں گے اس عظیم امر میں. تبلیغ کی نیت سے ہم نے جو شروع کیا ہے, بچوں کی تبلیغ کی نیت سے, تاکہ بچوں تک وہ بیسک نالج آ جائے جو اسلام کا ہے, تو یہ جب تک یہ کلپ رہے گی اور گھومتی رہے گی, آپ اس میں آپ کا جو ہے نا اس میں یوگدان ہوگا, آپ کا اس میں جو ہے نا کنٹریبیوشن ہوگا. لہٰذا میں آخر میں یہ دعا کرنا چاہتا ہوں, پروردگار ہمارے گناہ نے کبھی راہ سکرہ کو معاف فرما دے, ہمیں ہدایت کی بھی توفیق دے, ہمیں عمل کی بھی توفیق دے, اور امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل عطا فرما, ہم سب کو امام کے چاہنے والوں میں شمار فرما. فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.